إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حجر النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. گزشتہ جمعہ دین کی ضرورت و اہمیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ دین انسان کی بنیادی ضرورت ہے، اس کی دنیا کی زندگی کے لیے بھی اور آخرت کی زندگی کے لیے بھی. قرآن و حدیث کے واضح دلائل کی روشنی میں یہ بات پایا ثبوت کو پہنچتی ہے، اور عقلی دلائل بھی اس پر شاہد ہیں. جیسا کہ گزشتہ جمعہ چند ایک کا ذکر کیا گیا تھا، اور سبب اس موضوع کا، موضوع سخن کا یہ ہے کہ اس دور میں مسلمانوں نے دین کو پسے پوچھ ڈال رکھا ہے، اور ان میں سے بہت سے ایسے بھی ہیں کہ جن کی دین سے دوری اور اعراض، اس سے نفرت و عداوت کی حدوں کو چھونے لگا ہے. بلکہ بعض تو ان میں سے ایک درجہ اور بھی آگے نکل گئے ہیں کہ اغیار کی طرف سے اسلام دشمنی میں اتنی شدت نظر نہیں آتی جتنی شدت خود اس نام کے بعض نام لیواؤں کی طرف سے آتی ہے. یقیناً دیگر ادیان و مذاہب والے بھی اپنے اپنے مذہب سے کوسوں دور ہیں، مگر ان کا اپنے مذہب پر عمل کرنا نہ کرنا برابر ہے، بلکہ نہ کرنا شاید بہتر ہو. اس لیے کہ یا تو ان کے دین تحریف شدہ ہیں یا خود ساختہ ہیں، اور دونوں صورتوں میں وہ گمراہی کی طرف گامزن ہیں. لیکن مسلمانوں کا دین سے انحراف اور اعراض افسوسناک بھی ہے اور خطرناک بھی، اس لیے کہ اسلام ہی وہ واحد سچا اور غیر محرف دین ہے جو دنیا کی رہنمائی کے لیے ہے، اور مسلمان ہی وہ واحد قوم ہیں جنہیں دنیا کی سیادت، امامت اور رہبری کے لیے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے اور اس کا اعزاز بخشا گیا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس، وہ بہترین گروہ تم ہو جسے انسانوں کی ہدایت و اصلاح کے لیے میدان میں لایا گیا ہے. اور جب راہبر ہی گم گشتہ راہ ہو جائیں تو پھر لوگ کدھر جائیں گے اور دنیا کا کیا بنے گا؟ اس لیے مسلمانوں کی دین سے دوری ایک نہایت ہی خطرناک معاملہ ہے. مسلمانوں کے دین کو پسے پشت ڈال دینے کا حتمی نتیجہ دنیا میں بگاڑ، فتنہ و فساد، تباہی، بربادی اور بیرا روی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا ہم واقعی دین سے جد دور جا چکے ہیں؟
इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें कोई बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि सिर्फ अपने अपने गरेबानों में झांकना होगा और जवाब मिल जाएगा। और अगर फिर भी जवाब नहीं मिलता तो फिर जान लीजिए कि मामला बड़ा संगीन है, बड़ा ख़तरनाक है, डैमेज बहुत हो चुका है, एहसास ज़ियाँ जाता रहा है। हालांकि हमारी दीन से दूरी के बहुत वाज़ेह शवाहिद मौजूद हैं, हम दीन से दूरी के नतायज भी भुगत रहे हैं। आज हम पर जिल्लत और रुसवाई छाई हुई है, हमारी हैसियत खसो खाशाक किसी है, हमसे हकारत आमेज सुलूक किया जाता है। दुनिया में कहीं कोई अफसोसनाक वाक़या रूनमा हो तो बग़ैर किसी तहकीक के और बग़ैर किसी सबूत के फौरन उसका इल्ज़ाम हम पर थोप दिया जाता है। गर्ज़े के हमारी दीन से दूरी के बहुत वाज़ेह दलाइल और शवाहिद मौजूद हैं, और अगर हम अपने असलाफ़ की इज़्ज़त और उनकी शान व शौकत से अपना मुवाज़ना करना चाहें तो हमारी बेदीनी, दीन से दूरी, हमारी बेकसी, बेबसी, हमारी तहालत ज़ार, हमारी कसम कुर्सी और भी हम पर आया हो जाती है। हमारे असलाफ ज़िंदगी के तमाम शोबों में तरक्की याफ्ता थे, उरूज पर थे, तरक्की और तमद्दुन की मिसाल थे, माली एतबार से भी बड़े खुशहाल थे। उनके दौलत व शरबत का अंदाज़ा लगाना हो तो वो देखिए कि खलीफा अब्बासी, खलीफा मामून के दौर में बगदाद के बैतुल माल में जमा होने वाली दौलत, जो कि मुख्तलिफ इस्लामी रियासतों से आकर जमा होती थी, वो आज के 70 बिलियन डॉलर के बराबर थी और 1700 टन सोना इसके अलावा था। इसी तरह मुसलमान हमारे असलाफ उस दौर में तालीम, तिब, टेक्नोलॉजी और हर शोबे में उरूज पर थे और तरक्की पर थे, और मैदान जंग में शुजात और बहादुरी में तो उनका कोई सानी न था। और सबब इसका यह था कि उनका दीन के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक था, और इस बात की गवाही खुद अग्यार ने दी है। जंगे यरमूक के मौके पर कैसर रूम, हिरकल, ईसाई बादशाह अंताकिया में मौजूद था। उसकी शिकस्त खुर्दा फौज उसके पास आई कि जिसने मुसलमानों से शिकस्त खाई थी, इबरतनाक शिकस्त खाई थी, इसलिए कि मुसलमान 35,000 थे और उसकी फौज 2,50,000 थी, मगर फिर भी उन्होंने शिकस्त खाई। हिरकल हम अपने फौजियों से पूछता है, हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला के दौर खिलाफत में 15 हिजरी को ये वाक़या, ये जंग हुई, कैसर रूह उनसे पूछता है अपनी फौजों से, वैलकुम अखबिरुनी अन्हा उलाइल कौम अल्लज़ीन युक़ातिलूनकुम अलैसु बशर मिस्लकुम, अफसोस है तुम पर, ज़रा बताओ तो सही, ये लोग जो तुमसे लड़ते हैं क्या तुम्हारी तरह इंसान नहीं है? कालू बला कहने लगे, हाँ इंसान है। قال فأنتم أكثر أم هم, पूछा कि तुम ज़्यादा थे या वो ज़्यादा थे? قال بل نحن أضعافا منهم أضعافا في كل موطن, उन्होंने कहा बल्कि हर जगह हर मौके पर हम उनसे कहीं ज़्यादा थे, हमारी तादाद थी। قال فما بالكم تهزمون, कहा फिर क्या वजह है तुम लोगों को शिकस्त क्यों होती है? فقال شيخ من حكمائهم, तो उनके दानिश्वरों में से एक बुजुर्ग आदमी बोला, एक बूढ़ा बोला, मिन अजली अन्नहुम यकूमून अल्लैल व यसूमून अन्नहार, ये इसलिए है, उन्हें फतह इसलिए होती है
کہ وہ راتوں کو قیام کرتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں اور دن کو روزے رکھتے ہیں، اور یوفون بالعہد، وہ وعدوں کی پاسداری کرتے ہیں، ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویتناصفون بینہم، وہ امر بالمعروف کرتے ہیں، نہی عن المنکر کرتے ہیں اور آپس میں انصاف کرتے ہیں. اور ہمیں شکست کیوں ہوتی ہے؟ من اجل اننا نشرب الخمر، اس لیے کہ ہم شرابیں پیتے ہیں، ونزنی بدکاری کرتے ہیں، ونرکب الحرام اور ہر حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں، وننقض العہد وعدے کی وعدہ خلافی کرتے ہیں، ونغضب ونظلم الظلم و زیادتی کرتے ہیں، ونأمر بالسخط گناہ کے کاموں، اللہ کی ناراضی کے کاموں کا حکم دیتے ہیں، وننہی عما یرضی اللہ اور جن کاموں سے اللہ راضی ہوتا ہے ہم ان سے روکتے ہیں، ونفسد فی الارض اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں. فقال انت صدقتنی، اس نے کہا تو نے سچ بولا ہے. اس واقعے سے ہم بخوبی اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم اسلام سے کتنے قریب یا کتنے دور ہیں، اور ہمارا طرز زندگی اسلاف کی زندگی سے مماثلت رکھتا ہے یا اغیار کی زندگی سے مشابہت رکھتا ہے. تو ہماری دین سے دوری کے بہت واضح شواہد موجود ہیں، اس کی علامات بھی ہیں اور اس کی پیشین گوئیاں بھی ہیں، اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کہ ہمیں اپنی دین سے دوری معلوم کرنے کے لیے غور و خوض کرنا پڑے، فکر کرنا پڑے، اس لیے کہ یہ ہم میں سے اکثریت کا حال ہے، اور جو اکثریت کا حال ہوتا ہے وہ روز روشن کے ذریعہ ہوتا ہے، اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، سب کو معلوم ہوتا ہے. اور ہماری اس حالت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں بھی ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا شِبْرًا وَذِرَعًا وَذِرَعًا، تم اپنے سے پہلی قوموں کی پیروی کرو گے، ان کے نقش قدم پر چلو گے، یوں کہ ایک ایک بالشت اور ایک ایک ہاتھ کے برابر، حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُحْرَ ضَبٍّ تَبَعْتُمُوهُ، حتیٰ کہ اگر وہ گوہ کے بل میں داخل ہو جائیں گے تو تم بھی اس میں داخل ہو گے. قالوا یا رسول اللہ الیہود والنصارى، قال فمن، صاحب نے عرض کیا اللہ کے رسول آپ نے جو فرمایا ہے کہ پہلی قوموں کے نقش قدم پر چلو گے تو اس سے مراد کیا یہود و نصارہ ہیں؟ فرمایا تو اور کون. اسی طرح اور بھی بہت سی پیشین گوئیاں ہیں کہ بے عملی بڑھ جائے گی اور لوگ قرآن و حدیث کو پرے پسے پوچھ ڈال دیں گے، جیسا کہ حدیث میں ہے عن زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ قال ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال ذاك عند ذباب عند اوان ذهب العلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بات کا ذکر فرمایا اور پھر ساتھ یہ بھی فرمایا کہ یہ اس وقت ہوگا جب علم اٹھا لیا جائے گا. حضرت زیاد فرماتے ہیں میں نے عرض کیا قلت یا رسول اللہ وکیف یذهب العلم، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علم کیسے چلا جائے گا؟ ونحن نقرا القران ونقرئه ابناءنا ويقرئه ابناؤنا ابناءهم الى يوم القيامه، جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہم اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں اور ہمارے بچے اپنے بچوں کو پڑھائیں گے اور یوں یہ سلسلہ قیامت تک چلے گا، تو پھر علم کیسے اٹھا لیا جائے گا؟ قال ثقلت کا امک زیاد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے زیاد تمہاری ماں تمہیں گم پائے. یہ لفظ تعجب کے لیے بظاہر تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کی موت کی دعا کرنا ہے، لیکن یہ عرب میں تعجب کے لیے کلمہ بولا جاتا ہے. ان کنت لأراک من افقہ رجل بالمدینہ، میں تو تمہیں مدینہ کے بڑے سمجھدار اور عقل مند لوگوں میں شمار کرتا تھا. اولیس هذا اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والانجيل لا يعملون بشيء مما فيهما، کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ یہود و نصارہ تورات اور انجیل تو پڑھتے ہیں مگر ان میں جو کچھ ہے اس کے مطابق عمل نہیں کرتے؟ تو اس حدیث سے
ایک تو یہ معلوم ہوا کہ علم اٹھ جانے کا مطلب ہے کہ اس پر عمل ترک کر دینا، عمل چھوڑ دینا، اور دوسرے یہ کہ جو شخص علم ہونے کے باوجود عمل نہیں کرتا اس میں اور جاہل میں کوئی فرق نہیں، بلکہ قرآن پاک نے تو ایسے شخص کو گدھے سے تشبیہ دی ہے کہ مثل الحمار یحمل اسفارا، اس کی مثال گدھے کی سی ہے جس پر کتابیں لا دی گئی ہوں. اور تیسری بات یہ ہے کہ قیامت کی علامات میں سے ایک یہ ہے کہ قرب قیامت بے عملی بہت زیادہ ہو جائے گی، لوگ قرآن و حدیث کو پسے پوچھ ڈال دیں گے. تو چونکہ آج ہم دین سے بہت دور ہو چکے ہیں اور اس کی بہت سی شکلیں اور صورتیں ہیں، کسی نے اپنی پسند کے دین کے کسی حکم کو، کسی جزو کو اپنا کر اسے پورے اسلام کا نام دے رکھا ہے، پورے دین کا نام دے رکھا ہے، کسی نے دین کو اپنی مرضی اور منشا کے مطابق ڈھال رکھا، اپنی خواہشات کے مطابق ڈھال رکھا ہے، اور دین کو اپنا ہی معنی و مفہوم پہنا رکھا ہے. حالانکہ دین کا معنی و مفہوم، اس کی تشریح وہی قابل قبول ہے جو صحابہ کرام سمجھے اور انہوں نے اس پر عمل کر کے دکھایا. چنانچہ اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر لوگ اس طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم ایمان لائے ہو تو پھر وہ ہدایت والے ہیں. تو چونکہ ہم دین سے بہت دور ہو چکے ہیں اس لیے ضروری ہے تجدید ایمان کی ضرورت ہے، یاد دہانی کی ضرورت ہے، اور ایسی ضرورت ہے کہ بالکل بنیادوں سے یہ بات جانی اور سمجھی جائے کہ ہمیں دین کی ضرورت ہے، دین ہماری دنیا اور آخرت کے لیے ضروری ہے. مگر افسوس کہ اس گہرائی میں اتر کر کوئی ہمیں اس کی ضرورت، اس ضرورت کا احساس دلانے والا نہیں ہے. اندازہ کریں کہ لوگ انسانوں کے بنائے ہوئے قانون اور آئین کی ضرورت و اہمیت اور اس کی حفاظت کو کس طرح سمجھتے ہیں، کس طرح جانتے ہیں، اور کس طرح لوگوں کو اس سے خبردار کرتے ہیں. کہا گیا ہے کہ پاکستان میں آئین میں ترمیم یا بنیادی تبدیلیوں کی کوشش کی گئی تو حمالیہ روئے گا، اور اس کی اشکوں سے آنے والا سیلاب وفاق کی دی ہوئی حدود کو کہیں تبدیل نہ کر دے. آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے آئین کی ضرورت و اہمیت اور اس کی حفاظت کو بیان کرنے کے لیے کس قدر پرجوش اور جذباتی انداز اختیار کیا گیا. پاکستان کے آئین میں کوئی تبدیلی ہو تو حمالیہ روئے، مگر اللہ کا قانون سارے کا سارا بدل دیا جائے، اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لیا جائے، اسے پسے پش ڈال دیا جائے، اس کی راہ میں روڑے اٹکائے جائیں، اس کی تصدیق کی جائے، اس کا مذاق اڑایا جائے، اور دین پر چلنے والوں کا تمسخر اڑایا جائے اور انہیں کوسا جائے، اور وہ بھی سرعام، مگر کسی کے سر پر جونا رہیں گے تعجب ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہماری دین سے دوری صرف عوام کی حد تک نہیں ہے، بلکہ اس میں خواص بھی شامل ہیں، اور ایسے خواص شامل ہیں کہ جن پر عوام کی ہدایت و اصلاح کا انحصار ہے، جن کی ذمہ داری ہے. عربوں میں ایک رواج تھا، بلکہ ان کی ضرورت تھی اور ان کا طرز زندگی تھا، کہ جب وہ سفر پر نکلتے تو قافلے کے آگے آگے ایک شخص ہوتا جو انہیں بارش اور سبزے کی جگہ تلاش کر کے قافلے کو وہاں لے جاتا اور وہاں پڑاؤ ڈالتے، کیونکہ صحرا میں دور دور تک کہیں پانی کا نشان نہیں ہوتا تھا، کہیں سبزہ نہیں ہوتا تھا، اور یہ دونوں چیزیں انسانوں کے لیے اور ان کے جانوروں کے لیے ضروری ہیں. وہ شخص کہ جس پر یہ ساری ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہ اپنے قبیلے، اپنی قوم اور اپنے قافلے کے لیے
पानी और सब्जे की जगह तलाश करे, उसको अर्रायद कहा जाता था, जिसका माना मुहाफिज, निगेबान और लीडर है। पूरी कौम उस पर एतमाद करती थी और ऐसा एतमाद करती थी कि उनके यहाँ एक मकूला मशहूर हो गया था कि अर्रायद ला यकदिब अहला, कि लीडर मुहाफिज निगेबान कभी अपनी कौम से झूठ नहीं बोलता, यानी उनका सच्चा हमदर्द और खैरखा होता है। आज मुसलमान कौम को किसी ऐसे ही हमदर्द, मुखलिस और खैरखा लीडर की ज़रूरत है, जो उनके हकीकी मसाइल से आगाह करे और उनका हल पेश करे, जो कौम से धोखा ना करे, उनसे झूठ ना बोले, उन्हें सही सिम्त पर ले जाए और उन्हें दुरुस्त और सीधी राह पर गामजन कर दे। मगर जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क़यामत की जिन निशानियों से और क़ुर्ब क़यामत की जिन निशानियों से और उनके जिन बड़े बड़े फितनों से आगाह किया है, खबरदार किया है, उनमें से एक फितना गुमराह करने वाले हुक्मरानों का भी है, और ऐसे ऐसे हुक्मरानों का भी है जो इंसानी जिस्मों में शैतानों के दिल रखते हों। जैसा कि हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी ला अखफ़ अला उम्मती अल अइमत अल मुदल्लिन, मुझे अपनी उम्मत पर गुमराह करने वाले हुक्मरानों का डर है कि कहीं वो मेरी उम्मत को गुमराह न कर दें। वईदा वुदिअ सैफ़ फी उम्मती ला युरफ़ अन्हु मिन यौमिल क़ियामा, और अगर मेरी उम्मत में एक बार तलवार उठ गई तो फिर क़यामत तक वो मैदान में नहीं जाएगी। और दूसरी हदीस में है, हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला बयान करते हैं, बोलते या रसूलल्लाह, इन्ना कुन्ना बिशर्रिन फजाअना अल्लाहु बिखैर फनहनु फीही फहल मिन वराई हाज़ा अल-खैर शर। हज़रत हुज़ैफ़ा फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हम लोग बड़े ही बुरे हालों में थे, हम शर में मुब्तला थे, कि अल्लाह ताला ने आपके ज़रिए हमें भलाई और खैर से नवाजा, तो क्या इस खैर के बाद फिर शर आने वाला है? कहा नाम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि हाँ। बोल तो हल में वरा यदा लिकल खैर शर, तो क्या इस खैर के बाद फिर शर है? फरमाया हाँ। तो फिर अर्ज किया कि क्या इस शर के बाद फिर खैर है? फरमाया हाँ। तो जब ये पूछा कि इस खैर के बाद फिर शर है, फरमाया हाँ, तो हज़रत हुज़ैफ़ा अर्ज करते हैं कि मैंने कहा कैफ, ये कैसे? क़ाला तकूनु बादी अइमतुन ला यहतदून बिहुदाय वला यस्तनून बिसुन्नती, फरमाया मेरे बाद ऐसे ऐसे हुक्मरान होंगे जो मेरी हिदायत पर लोगों नहीं चलाएंगे, मेरी सुन्नत पर लोगों को गामजन नहीं करेंगे। वसे यकूम फी रिजालुन, और ऐसे हुक्मरान भी आएंगे कि कुलूबुहुम कुलूबु शयातीन फी जुस्मानि इंस, कि उनके दिल शैतानों के दिल होंगे इंसानी जिस्मों में, ऐसे हुक्मरान भी आएंगे। क़ाल क़ुल्तु कैफ़ असनउ या रसूलल्लाह इन अदरकतु ज़ालिक, हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं, मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, अगर वो दौर मैं पाऊँ तो मुझे क्या करना होगा? قال تسمع وتطيع الامر وان ضرب ظهرك واخذ مالك, तो फरमाया उन हुक्मरानों की, चाहे वो इतने ही जालिम हैं, उनकी बात सुनो, उनकी इताअत करो, चाहे तुम्हारी कमर जख्मी कर दी जाए और तुम्हारा माल छीन लिया जाए। فاسمع واطيع, फिर भी उनकी बात सुनो और उनकी इताअत करो। आज ऐसे हुक्मरान कहाँ हैं जो आप लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत और सुन्नत के मुताबिक लोगों की रहनुमाई करें, उनको चलाएं और उन्हें उनके हकीकी मसाइल से आगाह करें? आज ऐसे लीडरान कहाँ हैं जो लोगों के हकीकी मुखलिस और खैरखा हैं, और उनको तो यह भी मालूम नहीं कि लोगों के हकीकी मसाइल क्या हैं, लोगों का सबसे बड़ा मसला क्या है, उनका हकीकी मसला क्या है, इंसान का सबसे बड़ा मसला क्या है?
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. اے انسان تو کوشاں کوشاں اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے اور اس سے ملنے والا ہے. اور جب انسان اپنے رب کے حضور پیش ہوگا تو کیا ہوگا؟ وَعُرِدُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. تمام کے تمام لوگ اپنے رب کے حضور صف در صف پیش کیے جائیں گے. آ گئے نا تم اسی طرح جس طرح ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا. بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا. تم نے تو یہ سمجھ رکھا تھا کہ ہم نے ملاقات کا کوئی وقت طے ہی نہیں کیا، کوئی مقرر ہی نہیں کیا. وبوضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. ان کے اعمال نامے ان کے سامنے رکھ دیے جائیں گے، مجرم وہ سب کچھ دیکھ کر کانپیں گے. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. اور کہیں گے اس کتاب کو، اس اعمال نامے کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی اچھی بری چیز اس نے چھوڑی ہی نہیں، چھوٹی بڑی چیز اس نے چھوڑی نہیں، ہر ایک درج کر رکھی ہے. فَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُكَ رَبُّكَ أَحَدًا. انہوں نے جو کچھ کیا وہ سامنے پا لیں گے، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا. ان باتوں کا مقصد یہ نہیں ہے کہ دنیا چھوڑ کر آخرت کی طرف متوجہ ہو جائیں، بلکہ دنیا اتنی کمائیں جتنی اس کی ضرورت ہے. دنیا جتنی بھی کمائیں وہ آخرت کی راہ میں حائل نہیں ہونی چاہیے، رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. قارون کا نام سب جانتے ہیں، اس کے پاس اتنی دولت تھی کہ اس کی خزانوں کی چابیاں اٹھانے کے لیے طاقتور لوگوں کی ایک جماعت مقرر تھی. اس کے بعد کتنی دولت ہوگی، مگر اللہ تعالیٰ نے اسے دولت کمانے سے منع نہیں کیا، بلکہ فرمایا وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. دنیا میں اللہ نے تمہارا جو حصہ رکھا ہے اسے مت بھولو. وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةَ. اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اسے اپنی آخرت بناؤ. دنیا کمانے کی ممانعت نہیں ہے، لیکن دنیا کمانے کے بہانے یہ کہیں کہ دنیا کمانی بھی ضروری ہے. دنیا کماؤ مگر آخرت کمانی بھی ضروری ہے، بلکہ زیادہ ضروری ہے. تو یہ جاننا، یہ سمجھنا ضروری ہے، اور یہی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دین ہماری ضرورت ہے، اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی. اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ اگلے جمعے مزید کچھ بیان کریں، عرض کریں گے. اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب انه هو الغفور الرحیم.